کسی آدمی پر ایک پردہ ڈالو وہ اللہ میں آپ پر 1000 پردے ڈالوں گا. میں اس کا نام نہیں بول لیتا ہوں, ابھی بھی میں بولوں گا. اس کو میرا زبان کوئی لوگ بند نہیں کرے گا اللہ کا ڈر سے. ٹھیک ہے, اس نے ہمارا ساتھ بہت دھوکہ کیا تھا. 2,70,000 روپوں کا مرغی بھی بھیجا تھا. پھر 2 نمبر پرچی اس نے بھیجا تھا. ہم کو ایک زبان ایک ایمان والا آدمی میں نے بولا تھا, اس نے بھی بولا چاچا جی صاحب میں نے 10 مرتبہ کر دیا. وہ لوگ وہ میسج وہ سنتے ویڈیو اس کو خود سمجھ آ جائے گا کہ بالکل وہ حاجی صاحب ہمارا بات کر رہے ہیں. اس کا نام نہیں بتاتے, اس کا آئی ڈی کارڈ بھی ہمارا موبائل میں سب کچھ اس کا ہے. اس کا پردہ نہیں نکالتا ہوں جی میڈیا پر, اس کو سامنے کر رہا ہوں. نہیں, اللہ پاک اس پر رحم کرے کسی اور کے ساتھ یہ سے دھوکے ایسے شکوہ کوئی اوقات پیسوں کا نہیں ہے. ابھی میں پیسوں کے لیے یا 10-15 ہزار روپوں کے لیے لاکھوں روپوں کے لیے میں کسی آدمی کا ساتھ دھوکہ کرتا ہوں تو اللہ پاک سے ہمارا گل ہمارا بیوی بچہ نہیں چھوڑاتے, ہمارا مال چھوڑائے گا. مہربانی کرو کو لینے والے کو خریدنے والے کو بیچنے والے ایمانداری سے کام کرو. ہم لوگ اس دنیا پر سب مہمان ہیں. کسی کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آج دن ہم زندہ گزارے گا, مرنا گا, زخم آ جائے گا, درد آ جائے گا, بخار آ جائے گا, تکلیف ہو سب اللہ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے, یہ سوچ کر لو کہ ایک دن موت آ جائے گا. وہ زبانیں کانکھیں بند ہوتے ہیں. پیسے میں سے کوئی اوقات نہیں ہے کسی چیز کا بھی. اپنا مال انسان کے ساتھ جاتے ہیں, اپنا مال پر اللہ پاک سے اپنا گلہ چھوڑائے گا. مہربانی کرو. زیادہ بھائی بولے گا چاچا جی سب شو مرغے کرتے ہو, مسئلے کر رہے ہو. مسئلے نہیں کر رہا ہوں, وہ سب شوقین بھائی کے لیے یہ پیغام دیتا ہوں کہ پیسوں میں سو کا اللہ کی قسم کوئی اوقات نہیں ہے. وہ بنگلے وہ گاڑیاں سب کچھ میں کتنا آرام اوپر کماؤں گا. وہ گاڑی ہمارا آ جائے گا, وہ ہمارے بنگلے آ جائے گا. اللہ پاک سے ہمارا گلہ چھوڑائے گا نہیں, ہمارا مال چھوڑائے گا. جو بھائی نوے چینل پر ساتھ فالو لیک ضرور کرو. واٹس اپ نمبر بھی یاد رکھو 0316 14 41 821. لوکیشن مردان, نام آصف خان, ڈلیوری آل پاکستان. جو بھائی انشاءاللہ خریدنے والے لینے والے لوگ رابطہ کرو انشاءاللہ ڈلیوری آل پاکستان.